एक अदा से किरण ने अपने लेयर्स में कटे हुए बालों को अपनी पुश्त पर फैला दिया। अपनी बड़ी बड़ी आंखों को उसने जहाजेब खान के चेहरे पर जमा रखा था। दोनों लबों की सुर्खियों को आपस में मसल कर मजीद गहरा कर दिया। उस वक्त वो फिरोजी रंग के कामदार लिबास में मलबूस थी। दुपट्टा बेनियाजी से कंधे पर झूल रहा था। चुस्त शर्ट पे उसके नशीबो फराज नुमाया हो रहे थे, जबकि जहाजेब खान पुश्त पर हाथ बांधे खिड़की से बाहर देख रहा था। अब आगे का क्या इरादा है खान साहब? ताइमी को बहू की जरूरत भी होगी। सामने खड़ा शानदार सा मर्द उसकी हवासों पर छा रहा था, और वो भरपूर कोशिश कर रही थी कि वो मुकम्मल तौर पर उसकी जानिब मुतवज्जा हो जाए। मैं भी इसी कोशिश में हूँ कि जल्द से जल्द अम्मी के लिए बहू लेकर आऊँ। एक अरसा उन्होंने तन्हाई में गुजारा है। अब उनका हक बनता है कि अपने बच्चों की खुशियों से लुत्फ अंदोज होकर। और किरण के चेहरे पर रंगों की बरसात आ गई थी। ये तो वो चाहती थी, जो दोहरा रहा था। इससे पहले कि वो मजीद कुछ कह दी, जहाजिब की पॉकेट में पड़ा हुआ मोबाइल बजकर उसे बदमिसा कर गया, और मोबाइल कान से लगाए हुए वो कमरे से बाहर निकल गया। कितनी कोशिशों से उसे अपने कमरे तक लेकर आई थी, सिर्फ इसलिए कि अपने दिल की बात कह देगी। सिर्फ एक हफ्ता पहले वो बैरून मुल्क से वापस आया, और तब से खानदान भर की लड़कियां उस पर निसार होती जा रही थी। उसकी खाला जीनत की दोनों बेटियां कोमल और सायरा पिछली दावत में उसके आगे पीछे बिछी जा रही थी, लेकिन उसे कोई खास इंटरेस्ट नहीं था। वो बेबाक लिबास में मलबूस लड़कियां जो पहले से अपना आप पेश करने के लिए तैयार खड़ी हूँ, आज छोटे चचा के घर लंच पर इनवाइटेड था, और यहाँ किरण अब नाज और अदाएं दिखा रही थी। उसने एक अरसा मगरिबी खूबसूरती से वाबस्ता होकर देखा था, जो कुछ उसे दिखाना चाह रही थी। इन सब चीज़ों से वो उकता कर आया था। चुस्त लिबासों से झलकता हुआ जिस्म, होंठों पर फैलाई हुई सुर्खियां, और मेकअप से भरा हुआ चेहरा, उस पर बेबाक अदाएं। उसे इन सब चीज़ों से कोफत महसूस होती थी। और हकीकत भी यही थी कि जहारा बेगम ने उसे साफ लफ्जों में कह दिया था कि वो सिर्फ 2 महीनों के अंदर अंदर उसे ब्याहने का इरादा रखती है। शीजा भी अब जवान हो चुकी है, और उसके बाद वो शीजा की जिम्मेदारी से सुबकदोश होंगी। वो सीढ़ियां उतरते नीचे चला आया, जबकि उससे चंद कदम के फासले पर किरण भी सीढ़ियां उतरती चली आ रही थी। सोफे के एक कोने में दुबक कर बैठी हुई शीजा बार बार अपने बालों को संभाल रही थी, और जयान की नजरें भी शीजा के दिल फ्रेब चेहरे पर टिकी हुई थी। किरण ने एक भरपूर निगाह उन दोनों पर डाली। वो अच्छी तरह वाकिफ थी कि इन दोनों में कौन सी अंडरस्टैंडिंग चल रही है। और फिर शीजा के मुस्कुराते हुए चेहरे को देखकर वो बुसोरते गर्दन झटकती थी। अम्मी, मेरे ख्याल में हमें चलना चाहिए। एक दोस्त मिलने आ रहा है, और शायद उसके साथ बाहर जाना हो। बगैर किसी की जानिब देखते उसने जहां आरा बेगम को कहा था, उन्होंने भी उसे मुस्कुराते हुए शाइस्ता बेगम से इजाजत तलब नजरों से देखा। ऐन उसी वक्त दाखिली दरवाजे पर कोई अंदर दाखिल हुआ। किरण वही सीढ़ियों पर खड़ी रह गई। उसकी खाला 2 हफ्तों के बाद उसके घर आ रही थी, और यहाँ उन्हें देखकर उसके चेहरे की रंगत ही उड़ गई, क्योंकि खाला की पुश्त पर मीरू भी थी, जो बार बार अपनी शाल को संभाल कर उनके पीछे पीछे चल रही थी। शास्ता बेगम फौरन उठ खड़ी हुई। उन्हें अंदाजा ही नहीं था कि उनकी बहन इस हुलिये में इस वक्त उनके घर आ जाएंगी। नौरीन बेगम मुस्कुराते हुए मोहब्बत से शाइस्ता बेगम की जानी पड़ी। उन्होंने एक ही हाथ से उन्हें हल्का सा गले लगाकर पीछे धकेल दिया। वो जो सीढ़ियों के पास मसरूफ से अंदाज में सर झुकाए खड़ा था, अनजानी सी आवाजों पर फौरन पलटा, और नजरें नौरीन बेगम के चेहरे से होती हुई उनकी पुश्त पर जम गई। वो कॉलेज शाल में चमकता हुआ चेहरा कुछ अजीब था। वो वहीं साकित खड़ा रह गया, जबकि नौरीन बेगम ने उसे कुछ ही कदमों के फासले पर खड़ा देखा। किसी ने भी इस्तकबाल नहीं किया, ना ही यहाँ कोई उनके आने से खुश नजर आ रहा था। नौरीन बेगम और शाइस्ता बेगम दोनों सौतीली बहनें थी। नौरीन बेगम तकरीबन 5 साल पहले बेवकी की चादर ओढ़कर बेचारगी की जिंदगी जीने पर मजबूर हो गई थी। उनकी एक इकलौती बेटी थी, मीरू। ना सिर्फ ससुराती रिश्तेदारों ने बल्कि अपनी बहन भाइयों ने भी उनसे कतई ताल्लुकी कर ली, लेकिन फिर भी वो सबसे बहुत मोहब्बत करती थी, और कभी न कभी मुलाकात की गर्ज से आ जाती। इस वक्त भी मीरू के लाख मना के करने के बावजूद वो अस्पताल से निकलकर शाइस्ता बेगम के घर की जानिब चल पड़ी थी, ताकि कुछ लम्हे बहन से मुलाकात हो जाए, दिल हल्का हो जाए, और फिर शाम तक वो घर वापस चली जाएंगी।
वैसे तो मीरू और किरण के दरमियान बहुत बड़ी गहरी दोस्ती थी, लेकिन इस वक्त जहाँ जेब के सामने मीरू का आना उसे एक आंख नहीं पाया था। इसलिए उसने आगे बढ़कर मीरू से सलाम दुआ तक नहीं की और पलटते हुए अपने कमरे में चली गई, क्योंकि उसने जहाँ जेब की आंखों का इर्तकास समझ लिया था। वो काफी हमाक से मीरू को देख रहा था। आपा, आने से पहले बता ही नहीं, आपने बस, हमारे मेहमान आए हुए थे, मसरूफ थे थोड़ा। शाइस्ता बेगम की बात पर नूरीन बेगम कुछ शर्मिंदगी से सर झुका गई और मीरू के चेहरे की रंगत जर्द हो गई। तब तक जहारा बेगम इजाजत देकर पलट चुकी थी और अपनी माँ के साथ वो भी बाहर निकला। लेकिन बाहर जाने से पहले मीरू के झुके हुए चेहरे पर एक निगाह डालनी थी। उसकी उम्र तकरीबन 20 साल के करीब थी। शॉल में लिपटा हुआ वजूद, सुलझे हुए बाल, बड़ी बड़ी सुनहरी आंखें थी और चेहरे पर फैली हुई मासूमियत। शायद गुस्से की वजह से चेहरे पर हल्की हल्की सुर्खी छाई हुई थी और पहली बार नजरों का असर था कि वो शख्स उस मासूम से चेहरे को अपनी जहन में नक्श कर गया था। गाड़ी में बैठते जहारा बेगम ने नूरीन बेगम की सादा तबीयत, नरम मिजाजी के बारे में बताना शुरू किया। साथ साथ वो ये भी बताती जा रही थी कि बेवा बे औरत अपनी बेटी के साथ अकेली जिंदगी गुजार रही है। बहुत शरीफ और मुहज़्ज़ब खातून है। वो पहले भी उनसे एक दो बार मुलाकात कर चुकी हैं और मीरू के मुतालिक तो वो ज्यादा नहीं जानती है कि शायद उन्होंने भी पहली मर्तबा ही शाइस्ता बेगम के घर मीरू को देखा हो, जबकि शीजा तो अभी भी मोबाइल पर झुकी जयान को ही मैसेजेस कर रही थी। अम्मी, खुदा का वास्ता है, आज के बाद खाला के घर जाने से परहेज कीजिएगा, खास तौर पर जब मैं आपके साथ हूँ। आज उनके चेहरे देखे थे आपने? घर आते ही शॉल उतार कर अपनी माँ पर बरस पड़े। बरसते भी क्यों ना, आखिर उनकी भी कोई इज्जत नफ्स थी। आज तक उन्होंने अपने रिश्तेदारों से किसी भी तरह की मदद की उम्मीद नहीं की थी, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह और वो माँ बेटी को अछूत समझते थे, उसे अच्छी तरह अंदाजा था। किरण से तुम्हारी दोस्ती है, मुझे लगा तुम किरण से मिलकर खुश हो जाओगी। और मुझे थोड़ी देर शाइस्ता से, इस बात में कोई शक नहीं है, वो जब भी जहाँ वहाँ जाती, किरण उसके साथ हमेशा अच्छा इखलाक रखती थी, अच्छी तरह पेश आती और कभी कभार यहाँ मिलने के लिए भी आ जाया करती थी। किरण से बाकी सब लोगों की निस्बत अच्छी लगती थी, लेकिन आज किरण भी चुपचाप उसे देखकर वापस पलट गई। शायद वो लोग अपने रिश्तेदारों के सामने उनकी वजह से शर्मिंदा हो गए थे और उसने भी कसम खा ली थी कि आज के बाद वो कभी खाला के घर मुड़कर नहीं जाएगी। कमरे में आने के बाद अपने घुटनों में सर रखकर वो रो पड़ी थी। आंखों के किनारे भीगते चले गए थे। भला जब तक बाबा जिंदा थे, कोई इनके साथ ऐसी दूरी इख्तियार करता था? किस्मत भी हवा के थप्पड़ों की तरह होती है, जरा सी मुखालिफ सिमत में चले तो अपने रिश्ते पहले ही इधर उधर बिखर जाते हैं। जर्द पत्तों की तरह उन बिखरे रिश्तों की बेरुखी जानलेवा होती है। बालकनी की सर्द हवा ने उसके नर्म और गर्म वजूद को अपनी लपेट में लेते ऊधम मचा रखी थी। सर्दी से बेनियाज होकर वो वहीं खड़ा रहा, जमकर ठंडी ठारलिंग को पकड़कर। वो हल्का सा झुका था। 1.5 हफ्ता हो चुका था उसे पाकिस्तान से वापस आए हुए। 28 साल भरपूर जवानी में उसने आज से पहले इस कदर हसीन और शफाफ चेहरा नहीं देखा था। जहारा बेगम ने उसे अपना हमसफर चुनने की मुकम्मल आज़ादी बख्शी थी, लेकिन फिर भी वो जानता था कि वो ऐसी लड़की लेकर आए जिसकी माँ के बुढ़ापे का सहारा बने, जो उसके साथ उसके पहलू से लगकर खड़ी हो, उसके किरदार की गवाही खुद दे पाए, जिसकी नजरें उसके बदन से टकराए तो उसे एहसास हो कि वो उन सब चीजों से पर हकदार है। 2 दिन हो चुके थे और 2 दिनों से वो लड़की उसके जहन से निकल ही नहीं रही थी। 2 दिनों से मुसलसल वो इसके बारे में ही सोच रहा था। वहां से मालूम भी हुआ था कि वो शाइस्ता बेगम की सौतेली बहन की बेटी है। पहली ही नजर में नौरीन बेगम उसे बहुत रख रुखाव वाली और सादा सी मुहज़्ज़ब खातून लगी थी और उनकी बेटी भी बिल्कुल उन्हीं की तरह थी। वो उनके बारे में मजीद जानना चाहता था। मोबाइल को पॉकेट में से निकालकर उसने किरण का नंबर डायल किया। शायद जिंदगी में पहली बार ऐसा था जब वो खुद किसी से बात करने की कोशिश कर रहा था, खास तौर पर आए हुए ना जाने कितने मैसेज को उसने अब तक अनसीन कर रखा था। रात के तकरीबन 12 बज रहे थे। बेचैनी इस कदर अरूज बढ़ती से उसे वक्त का अंदाजा ही नहीं हुआ। दूसरी जानब जब नींद में भरी हुई किरण की आवाज उसके कानों से टकराई, उसने मोबाइल कान से हटाकर टाइम देखा था।
सॉरी किरण, मुझे अंदाज़ा नहीं था। हम सुबह बात कर लेंगे। उससे बात मुकम्मल करके कॉल काटनी चाहिए जब किरण की चहकती हुई आवाज़ उसके समातों से टकराई। अब आपने कॉल की है, मेरी नींदों को उड़ा दिया मोहतरम। मुझे बहुत अच्छा लगा आपने मुझे कॉल की। वो न जाने क्या कर बैठेगी। किरण उसकी हम उम्र थी और बगैर किसी लिहाज के बात कर लिया करती थी, लेकिन वो ज़्यादा बात करने से हमेशा कतराता रहता था। मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, सुबह कॉफ़ी पीने चले। और किरण तो अपने बहके हुए वजूद को संभाल कर बेड से फौरन उतरी। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था, यानी वो शख्स उसे कॉफ़ी की पेशकश कर रहा था। आईने के सामने मुस्कुराकर उसने अपने अक्स को देखा। क्यों नहीं, मैं सुबह आपका इंतजार करूंगी। और जहां से भी खुदा हाफिज कहते हुए कॉल काट दी थी। आप जितने भी खड़ूस हैं, ये तो मैं जानती हूँ कि आपके दिल में मेरा हुस्न दस्तक देख चुका है। वो मुस्कुराते हुए बुड़बुड़ा कर वो झुकी और आईने में अपने लब रख कर खुद को ही चूम डाला। आज पहली बार यूं लग रहा था जैसे वो हवाओं में गर्दिश कर रही है। वरना जिस रोज नूरीन बेगम मीरू के साथ घर आई थी, उसने कितना बड़ा हंगामा खड़ा कर दिया था। वो तो शाइस्ता बेगम भी शदीद कौफत का शिकार हो गई थी। जबकि रोहेल साहब मेहमान को घर में देखकर उनकी बद दिमागी पर सिर्फ कुड़ कर रह गए थे। इससे ज्यादा वो कर भी क्या सकते थे। माँ ने औलाद को इस कदर सर पर चढ़ा रखा था कि वो हर धर्मी पर उतर आए। मोबाइल को ओपन करते उसने जहां जेब की तस्वीर निकाली, आंखों पर चश्मा लगा, थ्री पीस सूट में मलबूस एक शान से सोफे पर बैठा इतना दिलकश लग रहा था। क्यों न जाने कितनी देर मुस्कुरा कर उस तस्वीर को देखते रहे। आप जानते हैं, आप मेरा ख्वाब है। मैंने हमेशा यही कहा था कि वो मर्द मेरे पहलू में चले जिसे देखकर दुनिया टटक जाए, जिसे देखकर सबकी आंखों में रश्क उतर आए। और आप ऐसे ही हैं। आपको पाना किरण रोहिल का जुनून है। मोबाइल को अपने लबों के करीब करते उसने बेतहाशा चूम डाला। नाइट ड्रेस में मलबूस वजूद एक लहर सी काम करा गया। चेहरे पर न जाने कितने रंग बिखर गए। वीरू के आने से वो खामखा उन इनसिक्योर हो रही थी। भला उसका और जहांजीब का क्या जोड़। वो एक आम से मोहल्ले में रहने वाली एक आम सी लड़की, जो बाहर की दुनिया से वाकिफ ही नहीं थी, जिसके पास मासूम हुस्न के अलावा कुछ नहीं था। ना ज्यादा तालीम, ना फैशन सेंस, और ना ही बड़े लोगों में उठने बैठने का तरीका। खुद पर एक मुलामत भरी नजर डालकर वो ऊंधे मुंह बेड पर गिर गए। बाल पुश्त पर बिखरे हुए चले गए। जालीदार नाइटी में लेटा हुआ वजूद बहक रहा था। और उस वजूद के बहक जाने का सबब जहांसीब खान था। रुजैल खान की बड़ी बेटी थी, उसके बाद जान, और उससे छोटी आयशा, जो अभी सिर्फ 10 साल की थी। हवेली के दो दो पोर्शन थे और एक पोर्शन में साकिब सर की फैमिली बात थी। उनकी फैमिली में कौन ही था। जारा बेगम, जो कि साकिब सर की वफात के बाद अकेली होकर रह गई थी। शीजा, जो कि कॉलेज में पढ़ती थी। और जहांजेब खान, जो अब लंदन से MBBS मुकम्मल करके वापस आए थे और अब मुस्तकिल तौर पर यहीं बाबा के बिजनेस को संभालने का इरादा रखता था। दोनों भाइयों ने अपनी जिंदगी में ही ऑफिस के मामलात अलग अलग कर लिए थे। साकिब साहब के बाद जहारा बेगम ऑफिस का काम संभाल रही थी, लेकिन ज्यादातर रोहेल साहब खुद देखा करते। जबकि अब जब वो खुद आ चुका था तो ये जिम्मेदारी बखूबी सरंजाम दे रहा था। कैफे के एक कोने में वो दोनों आमने सामने बैठे थे। किरण बड़ी जासबियत से उसके चेहरे का जायजा ले रही थी और किरण की शौक नजरों से खामखा ही वो डिस्टर्ब हो रहा था। एक तो उसने ड्रेसिंग इस कदर अजीब कर ली थी, जैसे वो कॉफी पीने नहीं बल्कि डेट पर आए हो। क्या मैं पूछ सकती हूँ कि रात के इस पैर आपको मेरी याद क्यों आ रही थी। कंदेश कहा थे वो अपने मखसूस अंदाज में सर गिराकर उसने जहाजेब को देखा, जिसकी नजरें इस वक्त काफी पर जमी हुई थी। वो खुशबुओं में लिपटा हुआ वजूद, सलीके से बने बाल, चेहरे पर संजीदगी सजाए दिलकश लग रहा था। ऐसा कोई खास मसला नहीं है, बस तुमसे बात करना चाहता था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि बात का आगाज कहाँ से करना चाहिए। अजीब तजब्जब का शिकार था। किरण की नजरों का इर्तकाज भला वो ना समझ पाता। उसकी बातों की गहराई वो सब कुछ बखूबी जानता था। और ऐसे में उसके सामने वीरों का नाम लेना एक बहुत बड़े मसले को दावत देने के मुतरादिफ था। चंद लम्हों तक वो इधर उधर की बातें करता रहा और बलाखिर मुद्दे की बात पर आ गया। उस रोज तुम्हारे घर में कुछ मेहमान आ गए थे। मैंने सलीके से बात का आगाज किया और किरण पर तो उसकी मुलाकात की खुमारी छाई हुई थी। उसकी बात
تہ تک وہ پہنچ ہی نہ پائی۔ ماما کی سوتیلی بہن ہے وہ ہماری خالہ، شاید آپ پہلے کبھی ان سے ملے ہیں؟ اسے اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں مجھے لگتا ہے شاید پہلے میری ان سے ملاقات ہوئی ہے، اس لیے تم سے پوچھ رہا تھا۔ بات کرتے ہوئے مسلسل ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ خالہ بیوہ ہے، بس ایک بیٹی ہے مرینا، خالہ کی پینشن سے گزر بسر ہو رہی ہے۔ مرینا زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہے، کبھی کبھار ہمارے گھر آ جاتی ہے، بہت دبو سی لڑکی ہے۔ وہ سر جھکائے بس اس کے بارے میں سنتا رہا کرن سے، اور کچھ پوچھنا فضول تھا۔ اسے چاہا تو تھا کہ کرن سے اس کا نمبر لے گا یا پھر ان کے بارے میں معلومات لے گا، لیکن کرن کا انداز اس کی باتیں بتا رہی تھی تو کبھی بھی اسے میر کے متعلق نہیں بتائے گی، اور اس روز بھی وہ ناکام ہو کر چپ چاپ واپس لوٹ آیا۔ دن گزرتے رہے اور ہر دن اس کی بےتابی بڑھتی رہی۔ جب اس روز آفس سے واپسی پر اس نے میڈیکل سٹور پر کھڑی ہوئی اس لڑکی کو دیکھا اور فوراً سے گاڑی کو بریک لگائی۔ وہ چند قدموں کے فاصلے پر کھڑی تھی، سڑک کی جانب اس کی پشت تھی، لیکن پھر بھی اس کے دل میں ایک انجانا سا خدشہ پھیلا۔ فوراً گاڑی سے اتر کر وہ میڈیکل سٹور کی جانب چل پڑا، چند قدموں کے فاصلے پر ہی رک گیا جہاں شاید اب بل لے کر رقم جمع کروا رہی تھی۔ کچھ ہی دیر کے بعد وہ پلٹی اور آج پورے 2 ہفتے کے بعد وہ جہاں زیب کے سامنے کھڑی تھی، ایک لمحے میں ہی دل میں سکون اور ٹھنڈک اترتی چلی گئی۔ صرف اس روز نہیں، آج بھی وہ بہت دلکش لگ رہی تھی۔ سادہ سے شلوار قمیض میں اپنے بے حد سفید پیروں میں چھوٹی سی کالی چپل پہنی ہوئی تھی، بڑی سی شال کو اچھی طرح اپنے ارد گرد لپیٹ کر جہازت پر ایک نظر ڈال کر وہ وہاں سے گزرنے لگی۔ جب اس کے قریب آیا تھا، السلام علیکم، میں جہازیب ہوں، کرن کا کزن۔ اس نے ایک نظر رک کر جہازیب کے چہرے کو دیکھا اور پھر دانستہ طور پر ادھر ادھر دیکھا تھا۔ وعلیکم السلام۔ شائستگی سے اس نے سلام کا جواب دے کر وہ ایک بار پھر سے قریب سے گزرنے لگی، جب جہازیب نے بغیر سوچے سمجھے اس کے سامنے بازو پھیلا دیا۔ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کہیں تو میں آپ کو اپنی گڑ چھوڑ دوں۔ بڑی بڑی آنکھوں میں سرخی چھائی تھی، سرخ رخسار اور سرخ لب۔ اسے کہاں عادت تھی یعنی بڑی بڑی گاڑیوں میں بیٹھنے کی؟ دیکھیے، آپ کرن کے کزن ہیں، اس لحاظ سے میں آپ کی ریسپیکٹ کر رہی ہوں، پلیز مجھے ڈسٹرب نہ کریں۔ وہ دیکھنے میں کوئی لفنگا ٹائپ لڑکا نہیں لگ رہا تھا جو کسی بھی راہ چلتی سے لڑکی کو ڈراپ کرنے کی پیشکش کرے۔ آنکھوں پر چشمہ چڑھائی وہ اس وقت بھی اتنا جاذب نظر لگ رہا تھا کہ کوئی بھی لڑکی اس کے سامنے مسمرائز ہو جائے۔ میں صرف آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، آپ کی امی سے ایک بار ملنا چاہتا ہوں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اگر سمجھے تو ہم آپ کی جان پہچان کے لوگ ہی ہیں۔ اپنے شائستہ لب و لہجے سے وہ اسے قائل تو کر چکا تھا اور وہ گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی، لیکن ابھی بھی بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ گھبرائے ہوئے چہرے پر سرخیاں پھیلی ہوئی تھی، اور جہاں سے نے باتوں باتوں میں سے پوچھ لیا تھا کہ اس کی مما کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے وہ قریبی میڈیکل سٹور سے ان کے لیے میڈیسن لینے آئی ہے۔ ماں کی بیماری کی پریشانی کی وجہ سے ہی وہ شاید روتی رہی تھی، آنکھوں کی سرخی بتا رہی تھی کہ وہ کس قدر پریشان ہے۔ ہلکی پھلکی بات چیت تو وہ کرتا رہا، لیکن وہ اس سے بات کرنے سے اجتناب کر رہی تھی۔ اس روز وہ پہلی مرتبہ اس کے گھر آیا، اس کی ماں کے پاس بیٹھا، لیکن تب تک وہ صرف کرن کا ہی کزن تھا۔ وہ دروازے تک اس کے ساتھ آئی، اس کی شخصیت سے امپریس نہیں وہ لگ رہی تھی۔ اس نے ایک آخری بار پلٹ کر اسے خداحافظ کہا۔ میرو نے خداحافظ کہتے نرمی سے اسے دیکھا۔ میں چاہتی ہوں کہ آج کے بعد آپ اس دروازے پر نہ آئے، ہم عزت دار ہیں، اور ایک غیر مرد کا ہمارے دروازے پر آنا ہماری عزت کو ختم کر سکتا ہے۔ اس نے دروازہ بند کر دیا تھا اور پلٹ کر بھی اسے نہیں دیکھ پایا، لیکن اس روز اسے یقین تھا کہ وہ اس کی محبت میں گرفتار ہو چکا ہے۔ اگر محبت اتنی ہی جلد باز اور پہلی نظر میں اثر کر دینے والی ہوتی ہے تو یہ حقیقت ہے، مرینا حق نواز ہی اس کا انتخاب بن چکا تھا۔ وہ شام بڑی ہنگاموں بری شام تھی۔ شیزا کا برتھڈے تھا، اس نے بھرپور طریقے سے سیلیبریٹ کیا۔ خالہ زینت کی اتراتی ہوئی بیٹیوں کا نشہ، کرن کی بھرپور نظریں جس پر جمی تھی، وہ تو اس پر صدقے واری جانے کے لیے تیار تھی۔ منجلی چاچا نے بھی جب اس کی آمد کے بارے میں سنا تو موبائل چیت پر بات کر لینا، ان کی ایک ہی بیٹی تھی۔ نیہا ایک عرصے سے اسلام آباد میں مقیم تھی کیونکہ چچا کا سسرال ہی وہی تھا، اور شادی کے بعد وہ وہی مقیم ہو گئے۔ چچی کو نہ جانے کیوں بھرپور یقین تھا
जब वो नेहा को देखेगा तो अपना आप खो देगा। उसमें कोई शक नहीं था कि वो सब बेहद हसीन थे। पैसे की चमक दमक ने उसके हुस्न में इजाफा कर दिया था। शिजा का बर्थडे भरपूर तरीके से हुआ। उसके बाद एक शानदार डिनर, और डिनर के दौरान ही शाइस्ता बेगम ने जीनत बेगम की तरफ देखते खुद ही बात को बढ़ाया। अब जल्द से जल्द हमें ऐसे ही खुशी अपने बेटे को भी देखना नसीब हो जाए। खानदान भर का बड़ा बेटा जहाँ जेब है, तो शुरुआत उसी से होनी चाहिए। वो अब साफ लफ्जों में तो नहीं कह सकती थी कि वो अपनी बेटी के लिए परेशान है। उसे एक नजर मुस्कुराते हुए उनके चेहरे को देखा। सब लोग उसकी जानिब मुतवज्जा हो गए। टांग पर टांग चढ़ाए सोफे की भुज से टेक लगाए वो हर एक लड़की के दिल की तार को छेड़खानी कर रहा था। सब लोग उसी के मुंतजिर थे, और किरण ने बेमकसद ही बालों को सुलझाना शुरू कर दिया। मैं भी यही कह रही हूँ कि इसे जल्द अज जल्द अपने इंतखाब के बारे में मुझे बताना चाहिए, ताकि मैं अपनी बहू के मुतालिक जान सकूं। जहारा बेगम के शफीक लहजे पर उसने नरमी से उनका हाथ थाम कर अपनी गोद में रख लिया। दोनों चचाओं को अपनी अपनी जगह पर यकीन था कि वो इन्हीं की बेटियों में से किसी का इंतखाब करेगा, और जीनत खाला तो वैसे ही उसके कदमों में पीछे चली जा रही थी। जब उसने एक नज़र जहारा बेगम को देखते बात का आगाज किया, इंतखाब तो मैंने कर लिया अम्मी, और मुझे लगता है कि मेरे इंतखाब सब लोग को पसंद आएगा। किरण की धड़कनें बेतरतीब हो रही थी, हाथ बेमकसद ही पसीने से भीगने लगे। दिल सरशारी में मुब्तला हो गया। इंतखाब मैंने कर लिया, और खुशखबरी की बात यह है कि अगले 20 दिनों के अंदर अंदर अगर उनके घर वालों ने मेरे हक में फैसला कर लिया, तो 20 दिनों के अंदर अंदर निकाह और रुखसी दोनों कर लूंगा, ताकि आप सब लोग इत्मीनान में आ जाए। उसके दिलकश गंभीर लहजे का असर था कि लाउंज में सुनाटा छा गया। सीनत खाला तो सदके वारी नजरों से उसे देख रही थी। इंसान से ज्यादा पैसा बोलता है। आज उनके पास बेतहाशा दौलत थी, नाम था, तो सब लोगों की नजरों का वो पहला इंतखाब था। हसीन और दिलकश होना इतना मायने नहीं रखता जितना कि अमीर होना मायने रखता है। अम्मी, मैं चाहता हूँ आप शाइस्ता आंटी। किरण ने अपने निचले लब को दांतों में दबा लिया। अब शाइस्ता आंटी की बहन लॉरीन आंटी को बेटी का हाथ मांग ले। मुझे अपने हमसफर के तौर पर मीरू पसंद आई है। और लाउंज में बैठे हुए हर शख्स के चेहरे पर हवाएं उड़ गई। कौन सोच सकता था कि उसका इंतखाब ऐसा होगा, जो उसके सामने कुछ नहीं थी। एक मिडिल क्लास इलाके की बेनाम सी लड़की, जिसके पास ना तालीम थी ना अंदाज था। तुम्हारा दिमाग ठीक है? ये क्या कह रहे हो तुम, रोहिल? चचा सख्त बेबद मजा हुए थे। खानदान लड़कियों से बड़ा बड़ा, और तुम किसी गैर लड़की का इंतखाब करोगे? सुहेल चाचा भी उनकी हाँ में हाँ मिला रहे थे, लेकिन वो पुरसुकून चेहरे के साथ बैठा रहा। जीनत खाला तो फौरन उठकर जहारा के पास आकर बैठ गई थी। मुझे हरगिज ऐसे फैसले की उम्मीद नहीं थी आपा। बच्चों के गलत फैसले में शामिल नहीं होते। अब जहारा जहाँ जेब को समझाए, और वो उठ खड़ा हुआ। अपना मोबाइल उठाकर उसने अपनी पुश्त पर हाथ बांधे और सबके चेहरों को एक नजर देखा था। किरण तो जर्द चेहरे के साथ साकित बैठी बसों से घूरे जा रही थी। ख्वाबों का बड़ा ऊंचा महल जमीन बोस हुआ था। उसकी आंखें बेतहाशा सुर्ख हो रही थी। वही हुआ जिसका एक लम्हे में उसे अंदेशा हो गया था। हर अगर कोई और वक्त होता तो वो बेधड़क कह देती कि मीरो से ज्यादा हसीन, मासूम और किरदार लड़की कोई नहीं है। लेकिन इस वक्त मामला जहां से का था। नफरत से पैर पटक कर वो उसके मुकाबिल आकर खड़े हो गई। दिमाग खराब हो गया आपका? वो लड़की जो आपके सामने एक मुलाजमा की हैसियत रखती है, उसके लिए आप मुझे ठुकरा रहे हैं? उसने हाथ बढ़ाकर जहाजेब के गिरेबान को पकड़ लिया था। कोई भी नहीं सोच सकता था कि वो यूं पागलपन पर उतर आएगी। और जहाजेब ने गुस्से से उसका चेहरा देखा और फिर उसके हाथों को झटकते खुद से दूर किया। मैंने किसी को ठुकराया नहीं है, बल्कि मीरू का इंतखाब किया है। अगर वो मेरी नजरों में ना भी आती तो तुम मेरा इंतखाब कभी नहीं बन सकती थी। एक गुस्से भरी नजर उस पर डालकर वो सीढ़ियां चढ़ता चला गया, जबकि सब लोग बिखरने लगे थे। किरण तो पागलपन पर उतर आई थी। सख्ती से अपना बैग घसीटते कंधे पर डालकर वो फौरन से वहां से चली गई। रोहेल और सुहेल साहब के चेहरे भी उतरे हुए थे। शीजा ने एक नजर जयान को देखा और उस पर एक खाली सी नजर डालकर वो सर झुका गया। उसे अपना अंदेशा लाहक हो गया था कि अगर भाई किरण को ठुकरा सकता है तो हो सकता है बदले में जयान उसे ठुकरा दे। बड़ी बड़ी आंखों से वो भी अपने कमरे में चली गई।
ساری عداوتوں کو پسے پشت ڈالتے جہارا بیگم نے وہی کیا تھا جو ان کے بیٹے نے چاہا تھا۔ اس روز وہ نورین بیگم کے سامنے تھی اور اپنے آنے کا مقصد پیش کر رہی تھی۔ نورین بیگم حیرت زدہ رہ گئی تھی۔ اتنی چھوٹی جھونپڑی میں بھی معجزے ہو جائیں گے انہوں نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ دیکھیں، آپ ہماری حیثیت سے بہت اچھی طرح واقف ہے، آپ کے سامنے ہم کچھ بھی نہیں۔ اور جہارا نے نرمی سے ان کے ہاتھوں کو تھام لیا۔ یہ میرے بیٹے کی خواہش ہے اور میرے بیٹے کی خواہش مجھ پر مقدم ہے۔ آپ اچھی طرح سوچ لیجیے، اگر آپ کا دل مطمئن ہو جائے تو مجھے آگاہ کر دیجیے گا۔ وہ انہیں ساکت چھوٹ کر واپس چلے گئے۔ میری نہ تو پھتے سے ہی اکھڑ گئی تھی۔ امی، آپ کیوں ایسا سوچ رہی ہیں؟ اب جانتی ہیں جہازیب خان اور میرا کوئی جوڑ نہیں بنتا۔ اور نورین بیگم نے محبت سے اس کے سرخ چہرے کو دیکھ کر اس کے ماتھے پر لب رکھ دیے تھے۔ مقدر اگر خود چل کر تمہارے دروازے پر آیا تو اسے مت ٹھکراؤ۔ یہ جہازیب خان کی اپنی خواہش ہے، لیکن اب وہ انہیں کیسے بتا دی کہ ان کی آنکھوں میں اس نے جہازیب خان کے لیے پسندگی اور جنون کے جو چراغ دیکھے تھے وہ بھلا انہیں کیسے فراموش کر سکتی تھی؟ آپ جانتی ہے کرن، جہازیب کو پسند کرتی ہے، اسے محض اپنے آنسوں کو روک رکھا تھا۔ قسمت اب ایک بار پھر اسے کون سا دوراہا دکھانے والی تھی اس بات کا تو اسے علم ہی نہیں تھا، لیکن جہازیب خان تمہیں پسند کرتا ہے اور اس کی ماں خود ہمارے دروازے پر آئی ہے۔ اسے خاموشی اختیار کر لی۔ دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا۔ شخص کا چہرہ اس کی نظروں کے سامنے گھوم جاتا تو چہرے پر جانے کتنے رنگ بکھر جاتے۔ وہ شاندار سا مرد اس کا نصیب بننے جا رہا تھا، وہ گہری آنکھوں والا شخص جو بات کرتے ہوئے وقت کو روک دیتا ہو، وہ جس کا ساتھ ہونا ہی مقدر کی سب سے بڑی منزل کو تسلیم کیا جانا تھا۔ نورین بیگم نے رشتے کے لیے ہاں کر دی اور جہارا بیگم نے اگلے 15 دنوں کے اندر اندر نکاح کی ڈیٹ بھی فکس کر دی تھی۔ اس روز وہ جہارا بیگم کے ساتھ شاپنگ کر کے واپس آئی تھی۔ سارے بیگز ملازم لے کر اندر رکھ گیا تھا اور وہ ابھی چارپائی پر بیٹھی ہی تھی کہ کھٹاک سے دروازہ کھلا اور کرن اندر داخل ہوئی۔ نفرت سے بڑی ہوئی نگاہوں کو میرو کے چہرے پر جمائے اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ہر چیز کو توڑ پھوڑ کر رکھ دے۔ بہت اترا رہی ہو اپنی خوش نصیبی پر؟ جہاں زیب خان کو پا لیا وہ طنز کر رہی تھی اور میرو نے فوراً سر نفی میں ہلا دیا۔ ایسا نہیں ہے کرن، تم غلط سمجھ رہی ہو، یہ ساری مقدر کے کھیل ہے۔ اور اسے چیختے ہوئے میرو کو بازو سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ نورین بیگم کمرے سے بھاگتے ہوئے دروازے تک آئی۔ ان دونوں کو اس طرح دیکھ کر وہیں کھڑی رہ گئی۔ کبھی نہیں، تم اس کے بستر پر تو جا سکتی ہو لیکن اس کے دل پر دستک نہیں دے سکتی۔ میں ایسا کبھی تمہارا نہیں ہونے دوں گی۔ اگر ہو بھی کیا تو میں تم سے چھین کر رائگاں کر دوں گی، لیکن اسے تمہارے حوالے نہیں کروں گی۔ خود کو دیکھو، مٹی میں اٹا ہوا کیڑا جس کی کوئی قدر و قیمت ہی نہیں۔ اور جہازیب خان کو دیکھو، آسمان کی وسط میں چمکتا ہوا چاند جس کی روشنی دوسروں کو بھی منور کر دیتی ہے۔ تمہیں شرم بھی نہیں ہے اتنے بڑے بڑے خواب سجاتے ہوئے؟ اس روز کرن نے اپنے اندر کی ساری نفرت کو اس کے سامنے اگلتے اسے صاف لفظوں میں دھمکی دے دی تھی کہ اگر جہازیب خان اسے میسر آ بھی گیا تو اسے چھین لے گی۔ ساتھ ہی ساتھ اسی باور کروانا نہیں بھولی تھی کہ مرد کی عیاشی کا سامان بڑا وسیع ہوتا ہے، اسے صرف 7 پردوں میں لپٹی ہوئی بیوی چاہیے ہوتی ہے، جہارا کی خدمت کے لیے ایک نوکرانی چاہیے اور اسے کچھ نہیں۔ اس روز نورین بیگم کی گود میں سر رکھ کر وہ ایک بار پھر سے سسک پڑی تھی۔ امی، ایک بار پھر سوچ لے، میرا دل بیٹھا جا رہا ہے۔ اور نورین بیگم نے اسے اپنی آغوش میں سمیٹ لیا۔ جب فیصلے خدا پر چھوڑ دیا کرتے ہیں تب لوگوں کی باتوں پر دھیان نہیں دیتے۔ جہازیب خان نے نہ جانے کتنی مرتبہ اس سے بات کرنے کی کوشش کی، ملاقات کی اجازت چاہی، ساتھ شاپنگ کرنے کی آفر کی۔ آخر وہ دونوں ایک دوسرے سے منسوب ہو چکے تھے، لیکن اس نے صاف کہہ دیا تھا کہ جب تک نکاح نہیں ہوگا وہ جہازیب خان سے کوئی ملاقات نہیں کرے گی۔ اور جہازیب کو اس کی یہ بات بھی دل کو لگی تھی۔ وہ ایسے ہی تو لڑکی چاہتا تھا جو اس کے پکارنے پر بھی اس کے نزدیک آنے سے پہلے 10 مرتبہ سوچے۔ مرد کو ہمیشہ بستر پر ہی بیوی چاہیے ہوتی ہے، وہ کبھی نہیں چاہتا کہ اسے بن مانگے ہی میسر آ جائے۔ ایک رات اگر طوائفوں کی طرح اسے بن مانگے دستیاب ہو جائے تو اگلے ہفتے بھر کے لیے منہ ہی نہیں لگاتا، اور ناز اور ادا سے اگر پردوں میں لپٹ کر اس کی آغوش میں سمٹے تو دوسرے ہی لمحے وہ پھر سے ناز ادا دیکھنے کے لیے
بے چین ہو جاتا ہے، اور اسی لباس میں جس روز جالی دار گھونگھٹ میں وہ اپنا چاند جیسا چہرہ چھپائے جو اس کے مقابل آ کر بیٹھی، دل شدت سے دھڑک رہا تھا۔ روہیل صاحب کی فیملی تو نہیں آئی تھی، البتہ روہیل صاحب نے خود شرکت کی تھی، وہ بھی لیے دیے انداز میں۔ زینت کی تو ویسے بہن کا مسئلہ تھا، وہ کیسے چھوڑ سکتی تھی؟ اور رہی بات سہیل صاحب کی، تو بظاہر تو وہ اس رشتے کے خلاف تھے، وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی بیٹیوں کا رشتہ ہو، لیکن وہ یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ وہ کسی اچھے گھر میں شادی کر لے، لیکن اسے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ اس روز شیروانی سج کر نہ جانے وہ کتنے دلوں کو توڑ گیا تھا۔ اتنا حسین دلہا وہ صرف اس وقت تک ہی رہا جب تک وہ اس کے پہلو میں آ کر نہیں بیٹھی، اور پھر کہنے والوں نے یوں کہا تھا کہ پرفیکٹ میچ۔ وہ چپ چاپ اس کے پہلو میں بیٹھی رہی، بڑے شاہانہ انداز کی ہر چیز جہارا بیگم نے اپنی مرضی سے سلیکٹ کی تھی۔ شیزا دور ہی کھڑی رہی، اکلوتے بھائی کی شادی کی خوشی سے زیادہ دکھ اس بات کا تھا کہ وہ زیان کو کھو دے گی۔ حالانکہ زیان نے اسے صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ کسی کے بنتے اور ٹوٹتے رشتے اور ان کے رشتوں پر اثر انداز نہیں ہوں گے، لیکن اسے یقین تھا کہ چچی کبھی نہیں مانیں گی، اور کرن تو مستقل اس سے بیر پال لے گی۔ نورین بیگم کی دعاؤں کے سنگ وہ رخصت ہو کر جہاں زیب کے پاس آ گئی۔ جہانا بیگم نے بہت ساری رسومات کے بعد اسے جہاں زیب کے کمرے میں منتقل کر دیا۔ سرخ گلابوں سے سجا کمرہ نہ جانے کتنوں کے خوابوں پر پانی پھیر چکا تھا۔ اس کے کمرے میں موجود جہازی سائز بیڈ پر وہ دھڑکتے دل کے سنبھالے بیٹھی تھی۔ کیا کچھ برداشت کرنا پڑے گا، کیا کچھ سہنا پڑے گا۔ اس سے زیادہ دکھ اس بات کا تھا کہ وہ خود کو کبھی بھی جہاں زیب کے قابل نہیں سمجھتی تھی۔ امیر زادوں کی محبتوں سے وہ بہت اچھی طرح واقف تھی، اور رہی صحیح کسر کرن کی پھیلائی ہوئی بدگمانیوں نے پوری کر دی تھی۔ اس کے دل نے ہر طرح کی منفی سوچوں کو دماغ تک پہنچنے سے باز رکھا تھا، لیکن پھر بھی کچھ تھا جو اس کی دل کو وسوسوں میں مبتلا کر رہا تھا۔ شیزا کا رویہ کس طرح کا تھا وہ سمجھ رہی تھی، حالانکہ وہ بہت ہنسمکھ لڑکی تھی، پہلے بھی کتنی بار اس سے ملاقات کر چکی تھی۔ کافی دیر گزرنے کے بعد وہ کمرے میں داخل ہوا۔ کمرے کی خاموش فضا کو اس کی قدموں کی آہٹ نے توڑ دیا۔ اس کی بالکل سامنے آ کر بیٹھ گیا، خمار آلود نظروں سے اس کے چہرے کا جائزہ لے رہا تھا۔ حسین دلکش نگاہیں، سرخ و سفید رنگت پر مہارت سے کیا گیا میک اپ، وہ اتنی حسین لگ رہی تھی بے اختیار۔ اس کی جانب جھکتے جہاں زیب نے پہلی بار اپنے لبوں سے اس کی رخسار کو چھو لیا، وہ کانپ کر رہ گئی۔ اس کی بیباکی کو دیکھ کر مزید خود پہ سمٹ گئی، جبکہ وہ مسکراتے اس نے دونوں ہاتھوں کو اپنی گرفت میں اس کے لے لیا۔ نازک سے ہاتھ کی مخروطی انگلیوں میں ڈائمنڈ کی جگمگاتی ہوئی رنگ بہرا کر وہ اس کے چہرے کے رنگوں کا جائزہ لے رہا تھا، جو سرخ سے سرخ ہوتے چلے جا رہے تھے۔ کپ کپاتے ہوئے چھوٹے چھوٹے لب اور دائیں رخسار پر پڑنے والا ہلکا سا گھڑا جو پڑتا اور معدوم ہو جاتا۔ تم جانتی ہو، تم میرے دل کا انتخاب ہو، اور دل کا انتخاب کس قدر بہترین ہے، اس بات کا اندازہ مجھے آج ہو رہا ہے۔ وہ ہلکا سے اس کی جانب جھکا، آہستگی سے اس کی سراہی دار گردن کو باری ہاتھ سے آزاد کروا دیا، اور میرو نے اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی جسارت کی، لیکن زیادہ تر دیکھ نہیں پائی، اور پھر اپنی لرزتی ہوئی پلکوں کو جھکا لیا۔ میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتی ہوں۔ شاید اسے اندازہ تھا کہ وہ کیا پوچھے گی، اس نے نرمی سے جھکتے ہوئے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ لی۔ کبھی بھی یہ مت کہنا کہ میں نے تمہیں کیوں اپنایا، کیونکہ اس سوال کا جواب میں خود بھی نہیں جانتا۔ دل کی تمنا تھی کہ وہ جو آنکھوں کو با جائے گی، جسے دیکھ کر دل پکارے گا کہ ہاں، یہی میرا انتخاب ہے، میں اسے اپنا لوں گا۔ اور جب پہلی بار تمہیں دیکھا تھا، تمہارے شفاف حسن پر دل یوں مر مٹا تھا جیسے تمہارے علاوہ اس دنیا میں کوئی موجود ہی نہ ہو۔ وہ اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ جہازیب خان کو دیکھ کر کون کہہ سکتا تھا کہ اتنی شاندار پرسنالٹی رکھنے والا شخص یوں ایک ہی نظر میں کسی کے حسن کا غائل ہو جائے گا۔ لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ یہاں مجھ سے بھی حسین چہرے موجود ہے، لیکن مجھے نظر نہیں آتا ہے۔ اسے کمر سے تھام کر اسے قریب کر چکا تھا۔ اس بات پر یقین رکھنا کہ میرا دل تمہارے لیے دھڑکتا ہے، میری محبت کے سارے رنگ صرف تمہاری ذات کے لیے دستیاب ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے وجود پر اپنے رقص کو اپنے لبوں سے چھو کر خراج تحسین پیش کرتا چلا گیا۔ وہ اس کی حسن کو اپنے ہاتھوں سے محسوس کر کے اس کی دھڑکنوں کو بڑھا رہا تھا،
اور وہ اس کی اظہار پر سرشار ہو گئے۔ زندگی میں پہلی بار دل شکر گزاری سے لبریز ہو گیا۔ پہلی بار دل نے تسلیم کر لیا تھا کسی کی محبت ہے اور کوئی ہے جو اس کے دل پر ہمیشہ حکمران رہے گا۔ اس کی گردن پر لب رکھنے سے پہلے جہاں زیب خان نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا، جہاں وہ اجازت طلب کر رہا تھا، اور میلو نے آنکھیں بند کرتے اسے اپنے بازو اس کے گلے میں ڈال لیے تھے۔ نہ جانے کتنے دلوں پر سانپ لوٹتے رہ گئے تھے، نہ جانے کتنے خواب ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو گئے تھے، لیکن جن دو دلوں کا ملنا خدا نے طے کر رکھا تھا وہ ملتے جا رہے تھے۔ دو لوگوں کے اندر تیسرے شخص کی مداخلت ایک ناقابل معافی جرم ہے، لیکن کبھی کبھار تیسرا شخص اتنا شہر پھیلا دیتا ہے کہ دو لوگ بھی ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے سے دور چلے جاتے ہیں، اتنا دور کہ جہاں وہ تھا ایک عمر ایک دوسرے کے لیے ترستے رہے۔ مقدر نے ایک افسردہ سی نگاہ ان کی ملن پر ڈالتے ہوئے رخ موڑ لیا تھا، جس کی وہ جانتا ہوں کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے، جیسے کہ وہ جانتا ہوں کہ حاسدین کا حسد کتنا وبال جاٹ ہوگا۔ پچھلے ہنگاموں کی وجہ سے، ہنگامہ خیز دنوں کی وجہ سے جہارا بیگم کی طبیعت رات سے کچھ خراب ہو گئی تھی۔ شاید تھکاوٹ کا اثر تھا، اس لیے وہ دیر تک سوتی رہی تھی۔ شیزا ان کے کمرے میں ان کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے گئی تھی، لیکن گہری نیند میں انہیں سوتا ہوا دیکھ کر واپس پلٹ گئی اور رضیہ سے ناشتے کے حوالے سے بات کر رہی تھی۔ جب داخلی دروازے سے کرن اندر داخل ہوئی، عام سی شرٹ ٹروزر میں بکھرے ہوئے بالوں سے اور بے تحاشا سرخ آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھتے اسے پتا چل رہا تھا کہ کون سی قیامت اس کے دل پر برپا ہو رہی ہے، اور اسی قیامت نے دن کے آغاز سے پہلے ہی اسے جہاں زیب خان کے دروازے پر لا کر پٹک دیا تھا۔ اپی، شیزا پلٹ کر اسے دیکھنے لگی۔ ابھی تک بیدار نہیں ہوئی تمہاری وہ پینڈو بابی؟ گزری رات کا خمار ابھی تک نہیں اترا سینے پر؟ بازو باندھی وہ بڑے سخت لہجے میں کہہ گئی تھی۔ اب بیٹھیے، چائے بناتی ہوں آپ کے لیے۔ شیزا نے کرسی کھینچ کر اسے بیٹھنے کی پیشکش کی تھی، جب وہ ہاتھ اٹھا کر اس نے شیزا کو وہیں روک دیا۔ جس طرح میرے سپنے رہ گئے، اسی طرح تمہارے سپنے بھی سپنے رہ جائیں گے۔ شیزا کا دل دھڑک اٹھا۔ اس میں میرا اور زین کا کوئی قصور نہیں ہے، آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ وہ رو دینے کے قریب تھی۔ ہاں، اور میرا بھی کوئی قصور نہیں تھا۔ کرن حلق کے بل چیخی۔ تمہارے بھائی نے مجھ پر فوقیت دی اس گوار لڑکی کو، جس کے پاس نہ تعلیم تھی، نہ نام نسب تھا، ساری زندگی ہمارے ٹکڑوں پر پلنے والی، ہماری اترن پہنے والی، آج ہمارے مد مقابل آ کر بیٹھے۔ اسے ساری دوستی کو پسے پش ڈال دیا تھا۔ اس کی خالہ ذات تھی، اس نے اس کی بات کی پرواہ نہیں کی۔ یہ خسارہ کوئی کم خسارہ نہیں تھا کہ جہاں زیب خان کو کھو دیا، جس کے بلبوتے پر وہ اتراتے پھرتی تھی تو پاگل پن پر اتر آئی تھی۔ شیزا کو اس نے صاف لفظوں میں دھمکی دے دی تھی۔ شیزا کے بڑی نرمی سے اس کے ہاتھوں کا تھام لیا اور آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھے گئی۔ آپ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ آپ جانتی ہیں میں اور زیان ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ ہاں، تمہاری محبت اس روز ملن تک پہنچ جائے گی جس روز لڑکی اس گھر کی دہلیز عبور کرے گی، ورنہ ساری زندگی زیان کے انتظار میں ادھر ہی بیٹھی رہو گی۔ اب جو کہیں گی میں وہی کروں گی، میں آپ کا ساتھ دوں گی۔ وہ لڑکی زیادہ دیر یہاں نہیں ٹک پائے گی، لیکن آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کریں گی۔ یہ اس بھائی کی خوشیوں کا سوال تھا جس نے آج تک اسے باپ کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ دکھ دلوں کی جس وقت مجھے ضرورت پڑے گی میں تمہاری محبت کو آزما لوں گی۔ شیزا پر آخری نظر ڈالتے ہوئے پڑتی تھی جب وہ سیڑھیوں سے اترتا اسے دکھائی دیا، اور اس کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھ کر وہ وہیں ساکت رہ گئی۔ کچھ معلوم بھی تھا آپ کی ان پڑھ بیوی کو سہاگ رات کے بارے میں، یا ساری رات اس میڈل کلاس سوچ سے ہی نپٹتے رہا؟ اس سے ٹپکنے والے زہر کو بخوبی دیکھ رہا تھا۔ کس طرح کی بات کر رہی تھی؟ اس کی بات کا مفہوم کیا ہے؟ وہ بس سمجھنے، وہ سکون سے زینے اترتے اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس وقت رف پھولی میں بھی وہ دل کو چھو رہا تھا۔ آنکھوں کا خمار بتا رہا تھا کہ رات بے حد دلکش گزری، اور یہی چیز کرن کے دل کو چیر رہی تھی۔ میری بیوی اتنی حیات آ رہا ہے کہ ان معاملات سے اس کا بے خبر ہونا بنتا ہے۔ اب ہر کوئی تمہارے جیسا تو نہیں ہو سکتا کرن روہل۔ اسے شدید آگ میں سلگتا چھوڑ کر شیزا کو اشارہ کر کے کہ اس کے لیے کافی لے آئے، اور بیٹھ کے وہ ایک زہر پری نظر اس کے وجود پر ڈال کر پیر پٹکتے وہاں سے غائب ہو گئے۔ جلنے والے کو کیسے جلایا جاتا ہے یہ تو وہ بخوبی جانتا تھا، لیکن میرو اس کے لیے جس طرح کی بیوی ثابت ہوئی ہے
इस बात ने उस जिंदगी में 4 चांद लगा दिए थे। वो एक हफ्ता इतना हसीन था कि वो कभी अपनी जिंदगी में उसे फरामोश कर ही नहीं सकता था। हर शाम वो उसकी बाहों में रक्स करती और हर सुबह बेदार होती तो सबसे पहले उसका चेहरा देखना नसीब होता। उसने उसे कोई मोतबिर हस्ती समझ लिया था। उसकी इतनी इज्जत किया करती कि कभी कभी उसे खुद पर गुमान होने लगता कि उसके सामने है क्या। मोहब्बत को मोतबिर समझना भी किसी किसी का काम है। लाखों लोग पढ़े हैं जो मोहब्बत दस्तयाब होने के बाद उसे पैरों की जूती बना लेते हैं। लेकिन यकीन करें, मोहब्बत उस वक्त बढ़ती चली जाती है जब उसे आप इज्जत की दौलत से नवाजते हैं। सब कुछ बेहतरीन तरीके से चल रहा था। चाहरा बेगम का रवैया इतना मुहस्सब था कि वो बेतहाशा उनकी जानिब खींची चली गई। हर दूसरे दिन वो ड्राइवर के साथ नौरीन बेगम के पास चली जाती और नौरीन बेगम तो उसे देखकर खुशी से नहाल हो जाती और जवान हो गई थी वो। औलाद की खुशी वालिदैन को इसी तरह जवान कर दिया करती है। जब औलाद को सब कुछ दस्तयाब हो तो वालिदैन की जिंदगी में हर कमी खुद ब खुद पूरी हो जाती है। और उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। उस रोज भी ऐसा ही हुआ जो वो दोपहर के वक्त उनसे मिलने के लिए आई। लेकिन उनकी खराब तबीयत की वजह से वो वहीं रुक गए। जहां से ने कह दिया था कि जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। वो शाम खुद भी उससे मुलाकात करने ले गया। सुरख गुलाबों की खुशबूदार गजरे की कलाई की जीनत बनाते वो झुककर उसके रुखसारों को लबों से छू लिया था। तुमसे दिलकश कोई हो ही नहीं सकता। तुम जानती हो ये रात कैसे गुजरेगी? यकीनन नामुकम्मल। उसे घुमाकर उसकी पोस्ट को अपने साथ लगाए उसकी गर्दन पर झुका था, जबकि उसकी मोहब्बत देखकर सरशार हो गई और खिलखिलाकर हंसते उसने जहाजेब के सीने पर हाथ रख दिया। और ये नामुकम्मल दुख आपको 2 दिन तक सहना होगा। अपने सीने पर हाथ रखते हुए हल्का सा झुका। ताबेदार साईं। जहारा बेगम वो दिन जीनत खानम के साथ गुजारना चाहती थी, इसलिए सुबह ही ड्राइवर के साथ चली गई थी। उसकी एक मीटिंग थी जिसे अटेंड करने के लिए वो दोपहर में ही वापस लौट आया। मोबाइल निकालते उस वक्त मीरू का ही नंबर डायल कर रहा था जब दरवाजा धड़ाम से खुला और वो फौरन पलटा। मोबाइल कान से हटाकर वो मुट्ठी में ही थामे खड़ा रहा। जब वो अंदर दाखिल हुई और उसकी बेबाकी को देखकर वो पहली बार उसके सर से धुआं निकलता महसूस हुआ। वो लिबास बमुश्किल उसकी रान तक पहुंचा हुआ था और उस पर जालीदार गाउन। किरण पुष्ट पर हाथ बांधे उसे खुमार आलूद मुस्कुराहट से देखते आगे बढ़ी। बीवी के चले जाने के बाद यकीनन कमी तो महसूस हो रही थी होगी ना। और मैं चाह रही थी कि खान साहब की ये कमी मैं पूरी कर दूं। एक हाथ उसके कंधे पर रखते वो टांग उठाकर घुटनों पर मोड़ते उसने बेड पर रख दी और उसे फौरन उसकी टांग को दूर धकेल कर उस पर हाथ जमा लिया था। अपोजिशन उस कुछ इस तरह थी कि जैसे उसकी रान पर हाथ रखे हुए हो और झुककर उसे देख रहा हो। तस्वीरें क्लिक कर ली गई थी। उसकी सारी तवज्जो किरण की तरफ थी। अभी और इसी वक्त निकल जाओ मेरे कमरे से, इससे पहले कि मैं तुम्हारा हशर बिगाड़ दूं। लेकिन किरण कहाँ बाज आने वाली थी। हशर बिगाड़े हो गए तो अपने किरदार पर भी वो दाग लगेगा जिसे सारी जिंदगी धोते रह जाओगे। उसका दिल बेतहाशा धड़क रहा था। क्या कहते हैं उस सारे वाक़े की बात करेगी? उस जैसी देसी लड़कियों के पास होता ही क्या है? कराए का दिमाग जो बवक्त जरूरत नहीं चलता। उसने सख्ती से उसके हाथों पर पकड़ते उसकी पुष्ट पर टिका दिया था। खबरदार, अगर मेरी बीवी के बारे में अपनी जुबान से कोई हर्फ निकाला तो मैं तुम्हारे साथ इतना बुरा पेश आऊंगा कि तुम सारी उम्र पछताती रह जाओगी। शदीद गुस्से में था। आईने के सामने पड़ी हुई सारी चीजों को उसने फर्श पर दे मारा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस हुलिये में मेरे सामने आने की, मुझे बदनाम करने की साजिश करने की? वो जो उसे यहाँ खौफ ज़दा करने आई हुई थी। उसने आगे बढ़कर मजबूती से उसके बालों को अपनी मुट्ठियों में दबोच लिया था। अमूमी तौर पर औरत के साथ अपनाने के लिए ये रवैया गलत था, लेकिन जब औरत हद से गुजर जाए तो उसके साथ किसी भी तरह का रवैया इख्तियार करना मर्द के लिए जायज़ है। हालात को बिगड़ते हुए देख शीजा दरवाजे से ही गायब होगी। उसे घसीट कर बाहर ले आया। किरण चीखती जा रही थी जबकि उसे हवेली के दाखिली दरवाजे से बाहर ले आया और उसे अपनी पोर्शन में लेकर जा रहा था। सारे मुलाजमीन सब लोगों की नजरें उन्हीं पर जमी थी। उसे चचा की पोर्शन में लेकर गया और रहेल साहब के कदमों में फेंक दिया।
اسے لگام ڈال کر رکھے. اسے بولیے کہ میرے سامنے آئے تاکہ مجھے بہکا کر اس حاصل کر سکے، میری بیوی کو مجھ سے بدگمان کر سکے. لیکن یہ نہیں جانتی جس روز اس فلیے میں کسی ایسے انسان کے ہاتھ لگ جائے گی، اس روز آپ کی عزت مٹی میں ملا دے گی. اس کا چہرہ بے تحاشا سرخ تھا. سرخ آنکھوں کے ساتھ وہ اپنے اندر غصے کو ضبط کر رہا تھا. اس کے ساتھ کیا ہوا؟ گھر والوں نے کیا رویہ اختیار کیا، لیکن شام تک بات گھر کے اندر ہی دب کر رہ گئی. چہارہ بیگم کو بھی اس کے متعلق کسی نے نہیں بتایا. اپنی جانب سے اس نے کسی کو انفارم ہونے نہیں دیا. اس کی فیملی کو اس بات سے آگاہ کرنا اس کا حق بنتا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ کرن اس سارے معاملے میں بچھڑ چکی تھی. رحیل صاحب نے اسے کمرے میں بند کر دیا. انہوں نے اس سے بات چیت بند کر دی. شائستہ بیگم حیرت زدہ رہ گئی. کوئی بھی ایسا گمان نہیں کر سکتا تھا، اور زیاد وہ تو سر اٹھانے کے قابل نہیں رہا تھا. اس کی بہن تھی جسے وہ سب سے زیادہ قابل اعتماد سمجھتا تھا. اس نے تو صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ وہ شیزا کو کسی بھی صورت نہیں چھوڑے گا، اسے ہی اپنائے گا اور اسے ہی دلہن بنا کر اس گھر میں لے کر آئے گا. 2 دنوں تک اس کے عہد نما کمرے میں پڑی رہی اور بلاخر رحیل صاحب سے معافی طلب کر لی تھی. رو رو کر ان کے سامنے ہلکان بھی تو انہیں بھی معاف کرنا پڑا. لیکن بھلا اندر کا کتا کیسے مر سکتا تھا؟ اس نے شیزا کو کال کی اور کہا کہ بنائی ہوئی تصویریں اس کے موبائل پر بھیج دے. شیزا نے انکار کرنا چاہا. وہ پہلے ہی بہت شرمندہ تھی، اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اپنے بھائی سے بہت خوفزدہ تھی. اسے ڈر تھا کہ اگر زیان کو اس بارے میں پتہ چل جائے گا تو وہ بھی پکڑی جائے گی. اسے صرف زیان کی خاطر ہی کرن کا ساتھ دیا تھا، تاکہ کرن کسی بھی بدگمانی یا نفرت میں آ کر اسے زیان سے الگ ہی نہ کر دے. لیکن اب اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ اس نے اپنے بھائی کو کتنی بڑی مصیبت میں ڈال دیا ہے. دوسرے دن ہی میرو گھر واپس آ گئے. پہلے دن کی طرح ہنستی کھیلتی چہکتی پھرتی. شاہزیب نے جان بوجھ کر اسے کچھ نہیں بتایا تھا. وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ پریشان ہو جائے یا کبھی بھی اس پر شک کرنے کی گنجائش محسوس کرے. شیزا کو بلیک میل کر کے وہ اپنی اور جہازیب کی تصویریں حاصل کر چکی تھی، اور پہلی فرصت میں اس نے وہ تصویریں میرو کے نمبر پر فارورڈ کرتے ساتھ لکھا تھا. میں نے کہا تھا نا میرو، مرد کی عیاشی کا سامان بڑا وسیع ہوتا ہے. تمہارے ساتھ چاہے جتنی محبت رہے، لیکن تمہارے بعد اس خالی جگہ کو پر کرنے کے لیے وہ کسی کو بھی استعمال کر سکتا ہے. تصویریں اس کے نمبر پر سینڈ کرنے کے بعد وہ کافی دن انتظار کرتی رہی، اور تقریباً 1 گھنٹے تک جب کوئی جواب نہیں ملا تو خود چچا کے پورشن میں چلے گئے. حالانکہ اس طرح سر شرمندگی تھی، پھر سر منہ اٹھا کر ان لوگوں کے سامنے جانا. لیکن یہ شرمندگی بھی شاید عزت دار لوگوں کے لیے ہوتی ہے. اس میں داخلی دروازے میں کھڑے ہو کر میرو اور جہازیب کو اترتے دیکھا. ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر شاید وہ کہیں جانے کے لیے تیار تھے، جو وہیں سینے پر بازو باندھے کھڑی رہ گئی. ویسے ظلم سے زیادہ ترسا ہوا انسان میں نے آج تک نہیں دیکھا. میرینا شوہر کی رنگ رلیوں کو دیکھنے کے باوجود صرف یہ ٹھاٹ بھاٹ ہی عیش و عشرت حاصل کرنے کے لیے خاموشی اختیار کر لی. بھائی داد ہے تمہارے حوصلے کو. باقاعدہ تالیاں بجاتے ہوئے وہ اعتماد سے میرینا کی آنکھوں میں دکھ رہی تھی. چاہے جو بھی صفائیاں دے دیتا، اسے ہر حال میں میرینا کے دل میں شک کا پودا بو دینا تھا، جس کی جڑیں اتنی مضبوط ہوتی کہ اس کا سارا ان کے رشتے پر پڑتا اثر. وہ وہیں کھڑا رہ گیا. میرینا سیڑھیاں اترتی اس کی جانب چلی آ رہی تھی. اس سے چند قدم کے فاصلے پر وہ سینے پر بازو باندھے اسے دیکھتے رہ گئے. جہاں زیب بیگم بھی کمرے سے نکل آئی تھی، اور شیزا وہ تو بس اس کی ضد کو دیکھ رہی تھی. یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی اس حد تک گر سکتا ہے. اگر میں نے کوئی ایکشن لینا ہوتا تو میں اس وقت لے رہی ہوتی. تم نے تصویریں سینڈ کی تھی، خواہ خود کو تھکانے کے لیے یہاں تک چلی آئی. اس کے لہجے میں گہرا تاش تھا. کرن کا چہرہ دھواں دھواں ہو گیا. دل چاہ رہا تھا کہ آگے بڑھ کر اس کا گلا ہی دبا دے. اس نے پلٹ کر ایک نظر جہازیب کے بجھے ہوئے چہرے کو دیکھا تھا. جو بھی تھا، لیکن اس کا دل دھڑکتا تھا. کیا ہو جاتا اگر میرو اس پر اعتماد نہ کرتی؟ وہ بس بےچارگی سے کرن کو دیکھتا رہ گیا. آج کل کے دور میں عورتیں مرد سے زیادہ طاقتور ہیں. حیرت اس بات کی تھی کہ اسے اپنی عزت کی کوئی پرواہ ہی نہیں تھی. میرو کرن کی جانب پڑی اور اس کا ہاتھ تھام کر اسے داخلی دروازے کی طرف موڑ دیا. آج کے بعد کبھی بھی منفی ارادے سے اس گھر کی دہلیز پر قدم مت رکھنا. میرے شوہر کے ارد گرد منڈلانے کی کوشش کی
تو تمہاری آنکھیں نکال کر تمہارے ہاتھوں میں رکھ دوں گی. 2 تصویریں کیا ایسی ہزاروں تصویریں میرے سامنے لے آؤ تو منہ کی کھانی پڑے گی تمہیں. جہازیب خان اتنا گرا پڑا نہیں ہے کہ اپنے قدموں میں گری ہوئی لڑکی کو اپنے سر کا تاج بنا لے. دھواں چہرے کے ساتھ کرن اس کی جانب بڑھی تھی، لیکن اس سے پہلے جہانہ بیگم نے سختی سے ٹوک کر اسے یہاں سے جانے کا کہہ دیا تھا، اور وہ ان سب پر ایک نظر ڈالتے ہوئے وہاں سے چلی گئی تھی. ہار ایسے لوگوں کا مقدر بن جاتی ہے جو ہمیشہ جلن اور حسد کا شکار رہتے ہیں. وہ شام اعتماد سے اس کا ہاتھ تھام کر وہ گھر سے باہر نکل آئے. گاڑی میں وہ بالکل خاموش رہا. ایک حسین شام ایک دوسرے کے ساتھ گزارنے کے لیے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر وہ دور تک چلتے گئے. جب اس نے پلٹتے اس کے چہرے کو دیکھا تھا تو شک کر سکتی تھی ایک پل کے لیے آخر بیوی ہو. اس نے مسکراتے ہوئے سر جھکا لیا. اگر بیوی ہی شک کرنے لگ جائے تو مرد کے پاس کیا بچے گا؟ جس روز وہ میرو کا نمبر ڈال کر رہا تھا اس روز بھی ان دندروں کے درمیان ہونے والی گفتگو کو اس نے سن لیا تھا، اور ان تصویروں کے متعلق شیزا اس سے پہلے ہی سب کچھ بتا چکی تھی. اس نے شیزا کو معاف کر دیا تھا. ساری بازی اس کے ہاتھ میں تھی تو خامخواہ شک اور نفرت سے وہ کیوں اپنا گھر خراب کرتی. اسے کھینچتے ہوئے اپنے قریب کر لیا. دلکشی سے مسکراتے اس نے اس کا چہرہ دیکھتا رہ گیا، جانے کس عبادت کا صلہ ہوتا. اسے یوں دیکھ رہا تھا جیسے وہ کوئی موت سا ہو، اور اس کی دل فریب نظروں سے وہ نکھرتی جا رہی تھی. مسکراتے ہوئے سر جھکا کر اس نے لبوں کو دانتوں میں دبا لیا تھا، اور اس لمحے اسے وہ اتنی خوبصورت لگی تھی کہ دل چاہا کہ وہ ساری زندگی اس کے ساتھ کھڑے رہے اور اسے دیکھتا رہے. میاں بیوی کے رشتے میں اعتماد ہی وہ پہلی کڑی ہوتی ہے جو اس رشتے کو مضبوط بناتی ہے. اگر شک کو درمیان میں لا کر اس رشتے کو الجھا دے تو اس کی ڈوریاں بہت کمزور ہو جاتی ہیں، اور آخر پر چند بکھری ہوئی ڈوریوں کے علاوہ کچھ بھی ہاتھ نہیں آتا.